مجالس برسی برائے سال ثواب سید تقی مہندی صاحب مرحوم بتاریخ 23-24-25 اکتوبر 2017 بوقت 7 بجے شب بمقام امام باڑہ غفران معاب سبزی منڈی چوک لکھنؤ۔ ان 3 روزہ مجالس کو خطاب فرمائیں گے آیت اللہ عقیل الغروی صاحب قبلہ مقیم لندن۔ تمام مومنین سے شرکت کی دستبستہ گزارش ہے۔ من جانب احمد مہدی نفیس، عرفان مہدی رومی، رضوان مہدی ببلو۔ موبائل برائے رابطہ 9415019965، موبائل 9839012734۔